कि ये खतरे एकदम निशान और फिरते हैं सफीराने खुदा लेके जमात जिनका ये पता भी नहीं अल्लाह का Oh!
رہتا ہوں گھر اُبے میں تراب میں پیتا نہیں ملا کے میں پانی شراب Go!
انور کے بغیر میں نے استعمال کی جب بھی دوائے فاطمہ، میں نے استعمال کی جب بھی دوائے فاطمہ، ہو گئی رخصت مصیبت چھو کے پائے فاطمہ، ہو گئی رخصت مصیبت چھو کے پائے فاطمہ، شخص نے چھو کے پائے فاطمہ، اگر معجزہ اس کو کہو یا کہ میری خوش قسمتی جب لکھو نام خدا مجھ سے لکھائے فاطمہ، مجھ سے لکھائے فاطمہ، بادم آؤ فرشتوں میں تلے انوار، بادم آؤ فرشتوں میں تلے انوار میں کم نہیں ہے پل سے فرش گلائے فاطمہ، کم نہیں ہے پل سے فرش گلائے فاطمہ، ہم نہیں کہتے یہ کون احمد مختار ہے، کوئی دے سکتا نہیں جنت سوائے فاطمہ، کوئی دے سکتا نہیں جنت سوائے فاطمہ، چند شیر مذہبانی کا کلا چند سماعت میں کرب و بلا ہوں، میں کرب و بلا ہوں، دست حسین نے مجھے کیا کیا بنا دیا، مٹی تھی مجھ کو لائق سجدہ بنا دیا، دست حسین نے میں کرب و بلا ہوں، دست ذروں کو آفتاب کے جیسا بنا دیا، صحرا سے کربلائے مولا، صحرا سے کربلائے مولا بنا دیا، قربان کر کے حق پہ بھرا گھر حسین نے، کعبے بنا دیے ہیں بہتر حسین، قدرت کے کارخانے میں کھالی گئی ہوں میں، باہوں میں بوتراب کے کھالی گئی ہوں، باہوں میں بوتراب کے پالی گئی ہوں میں، فردوس کی طرح سے سجائی گئی ہوں میں، شیر خدا کے ہاتھوں سواری گئی ہوں میں، کعبے کی سر زمین سے اونچا مقام ہے، کل کائنات کی زمین میری غلام ہے، کرب و بلا ہوں، دامن میں میرے اترا مدینے کا قافلہ، چباب ہاشمی ہے کھانا رسول اللہ، کچھ بیویاں بھی ڈالے ہوئے سر پہ تھی لگا، پڑھ پڑھ کے بوسا قدموں کا لیتی تھی جا بنا، صدیوں سے تھی اندھیرے میں اب روشنی ملی، آیا یہ قافلہ تو نہیں زندگی ملی، میں کرب و بلا ہوں، میں کرب و بلا ہوں، کہ عباس سے حسین نے پوچھا زمین کا نام، بولی زمین چھپا کے چلی ہے میرے امام، کرب و بلا ہے نام میرا دیجئے قیام، آزاد مجھ کو کر چکے مولا چکا کے نام، نام اپنے کر کے مجھے
شام و کوفہ کا لشکر میری طرح, ہاتھوں میں لے کے نیزہ و خنجر میری طرح, ہے شمر اس طرف اور غزن پر میری طرح, عباس ابن فاتح خیبر میری طرح, مانا کہ فوج شام کی تعداد کم نہیں مثل فتک نکلنے مجھے اتنی طاقت. صداقتوں کی حدوں میں نہ کرتا اگر پرواز, خلاف فکروں سے ریشاں ہلاک ہو جاتا. صداقتوں کی حدوں میں نہ کرتا اگر پرواز, خلاف فکروں سے ریشاں ہلاک ہو جاتا. بے بطول پر رضوان نہ کہتا گر خیاط, قسم خدا کی وہی جل کے خاک ہو جاتا. قسم خدا کی وہی جل کے خاک ہو جاتا. چاہے دوسرے اور دیگر حاضر بتاؤں کہ خاک کے ذروں کو کیا نسبت بھلا خورشید سے. یہ کرم ان کا ہی ہے, ہم ان کے رشتے دار تھے. خاک کے ذروں کو کیا نسبت بھلا خورشید سے, یہ کرم ان کا ہی ہے, ہم ان کے رشتے دار ہیں. چادر تطہیر میں ہر ایک آ سکتا نہیں, اس لیے رومال زہرا میں ہم رشتے دار ہیں. اداداروں سے کس درجہ پری ہے فاطمہ سے. شعر سنے تو آپ کو میں سنا بولے تو خود آپ شعر کہتا ہوں شعر سناتا ہوں. اداداروں سے کس درجہ پری ہے فاطمہ زہرا, جہاں ہے مجلس سرور وہی ہے فاطمہ. اداداروں سے کس درجہ پری ہے فاطمہ زہرا, جہاں ہے مجلس سرور وہی ہے فاطمہ زہرا. جہاں ہے مجلس سرور وہی ہے فاطمہ زہرا, تو خدا کی رائے مل جاتی ہے جب تسبیح سے ان کی. خدا کی رائے مل جاتی ہے جب تسبیح سے ان کی, ارے تو پھر مرضی یہ حق میں کیا نہیں ہے فاطمہ زہرا. تو پھر مرضی یہ حق میں کیا نہیں ہے فاطمہ زہرا. سامنے کی بات ہے, معصومہ کا معجزہ ہے. مولا کائنات کے معجزے کی مانیں تو ایک وقت میں چلیے گا مولا نے دعوت کری. آپ سنیں کہ تو پھر مرضی ہے حق میں کیا نہیں ہے فاطمہ زہرا. اگر ایک وقت میں لاکھوں جگہ ہے مجلس سرور,